السلام علیکم دوستو، امید ہے سب لوگ خیر سے۔ بات کریں گے عمان میں ویزا فیسز کے حوالے سے۔ آج 21 فروری 2021 اتوار کا دن ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ لاسٹ منتھ اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کہ بہت سارے ویزے جو ہیں جن کی فیسز بڑھا دی گئی ہیں، ایون کہ کچھ ویزا ایسے ہیں جن کی فیس 2001 ریال کر دی گئی ہے، اس کے علاوہ 1001 ریال بھی ہے، 601 ریال بھی ہے۔ تو وہ کون سے ویزے ہیں جن کی فیس 2001 ریال ہے؟ آلموسٹ 74 قسم کے ویزے ہیں۔ منسٹری آف لیبر کی جانب سے لسٹ ایشو کی گئی ہے جس میں 74 قسم کے ویزے ہیں جن کی فیس 2001 ریال ہوگی۔ پوری لسٹ جو ہے کون کون سے ویزا ٹائٹل ہیں جن کی فیس 2001 ریال، وہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ مین کیٹیگریز جو ہیں وہ آپ کو بتا دیتے ہیں، کیونکہ 74 ویزوں کے نام، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، آپ ڈسکرپشن کے اندر جو ہے ٹائٹل دیکھ سکتے ہیں۔ جو مین کیٹیگریز ہیں وہ ہے آئی ٹی کی، ٹیلی کام کی، الیکٹرانکس کی، اس کے بعد سیلز اینڈ مارکیٹنگ کی، ایڈمنسٹریشن اینڈ ایچ آر، ہیومن ریسورس، اس کے بعد ہے جی میڈیا، میڈیا اسپیشلسٹ، اس کے بعد ہے ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ کے اندر، اس کے بعد ایئرپورٹ آپریشنس کے اندر ہے، انجینئرنگ کی جو ہیں جابس ہیں ان کے ویزا ٹائٹل جو ہیں، جو اچھے اچھے ویزا ٹائٹل ہوں گے ان کی فیس 2001 ریال ہے۔ اس کے بعد ٹیکنیکل آکوپیشنس، ایون کہ بلڈنگ ٹیکنیشینس اور بہت ساری اس طرح کی جابس جو ہیں ان کی فیس 2001 ریال ہے۔ پوری لسٹ جو ہے 74 ویزے ہیں ان کی لسٹ جو ہے پوری وہ ڈال دی گئی ہے، آپ نیچے ڈسکرپشن میں اپنا اکارڈنگلی جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے ویزا ٹائٹل کون سا ہے اور اس کی فیوچر میں ویز جب رینیو ہوگا یا نیا ویزا ہوگا تو اس کی فیس کیا ہوگی۔ اس کے علاوہ آئی ٹی میں جو ہے جاب ریپلیسمنٹ کا بھی اعلان کر دیا کل، آج 21 فروری 2021 اتوار کا دن ہے۔ کل 20 تاریخ کو جو اناؤنسمنٹ کی گئی تھی منسٹری آف لیبر کی جانب سے، آئی ٹی کی جانب سے، کہ مزید جاب جو ہیں خارجوں کی ختم کی جائیں گی، تبدیل کی جائیں گی اور صرف عمانیوں کو ہی جابس دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے ویزا بھی ہیں جن کی فیس 1001 ریال ہے اور 601 ریال ہے۔ جیسے وہ لسٹ ایشو ہوتی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیں، مزید خبریں جاننے کے لیے ہمارا چینل وزٹ کرتے رہیں، اچھا لگے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ ہمیں برداشت کرنے کا شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔